قول نمبر 233 دعوت جنگ نہ دینا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لابنه الحسن علیہ السلام لا تدعون الى مبارزه وان دعيت اليها فاجب فان الداعي اليها باغ والباغي مسروع. اپنے فرزند امام حسن علیہ السلام سے فرمایا تم کسی کو جنگ کی دعوت نہ دینا لیکن جب کوئی للکار دے تو فوراً جواب دے دینا کہ جنگ کی دعوت دینے والا باغی ہوتا ہے اور باغی بہرحال ہلاک ہونے والا ہے.